मुल्क नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। कराची, हैदराबाद और सखर में बड़ी दहशतगर्द कार्रवाइयों का मंसूबा बनाया। एहसन इकबाल ने IMF के कुछ मुतालबात को अवाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया है। पाकिस्तान की तारीख का 80% कर्ज इमरान खान के दौर में लिया गया। इमरान खान की वफादारी से पैसे तक महदूद है, लेकिन अफसोस के इन हालात में अवाम को मजीद मायूस करने के लिए तहरीक इंसाफ ने एक वाइट पेपर जारी करने का ऐलान कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल रऊफ और आप देख रहे हैं बागी टीवी। क़याम पाकिस्तान से लेकर 2022 के इख्तिताम तक जो बात इन 75 सालों में मुस्तकिल रही है, वो ना तो जमहूरियत है, ना ही आइन की बालादस्ती और ना ही मुल्क की खुशहाली, बल्कि मुश्तरक रहने वाला एक जुमला है, और वो ये है कि मुल्क नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है। गुज़श्ता चंद सालों में हमें ये उम्मीद मिली कि शायद अब ये जुमला और इसके असरात दम तोड़ रहे हैं, मगर अफसोस इस बात का है कि एक मरतबा फिर अमली तौर पर पाकिस्तान नाजुक सूरत हाल पर आ चुका है। वो सिर्फ उस बुनियाद पर नहीं कि मुल्क में सियासी और आइनी बहरान शदीद हो गया है, बल्कि इसलिए कि इसके साथ साथ अब मुल्क में अमन व अमान और मईशत भी यूँ महसूस होता है आखिरी दमों पर। दहशत गर्दी ने सर उठाया तो ऐसा नहीं कि माजी की तरह किसी एक या दो इलाकों तक महदूद हो, बल्कि इस बार पूरा मुल्क इसकी लपेट में जाता दिखाई दे रहा है। इस हवाले से पाक अफगान सूरत हाल के माहिर समझे जाने वाले सीनियर सहाफ़ी सलीम साफ़ी ने भी आज के अपने आर्टिकल में इसकी जानिब तशवीश का इजहार किया। उनका कहना है कि इस्लामाबाद में तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तर्ज से खुदकुश हमलों के बाद इस बात में अब कोई शक नहीं होना चाहिए कि दहशत गर्दी की आग से खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि अगर हुकूमत और रियासती इदारों ने संजीदगी का मुजाहरा ना किया तो खुदा न खास्ता हमें 2014 जैसे मनाजर दोबारा देखने को मिलेंगे। वजह साफ ज़ाहिर है कि हमारे पॉलिसी साज़ों ने अफ़गान और पाकिस्तानी तालिबान से मुतालिक मफरूज़ों और ख्वाहिशात पर मबनी एक पॉलिसी बनाई थी, और फिर रियासती मशीनरी को बरूए कार लाकर दाएँ बाजू की जमातों, PTI और दफाई तज़ियाकारों के ज़रिए इसका इस कदर ढंढोरा पीटा गया कि हर पाकिस्तानी इस मफरूज़े पर यकीन करने लगा। वो मफरूज़ा ये था कि अफ़गान और पाकिस्तानी तालिबान का आपस में कोई ताल्लुक़ नहीं। अफ़गान और पाकिस्तानी तालिबान एक जैसे अकायद और नज़रियात के हामिल हैं, इनके जहाद व क़ताल के तस्वुरात एक जैसे हैं। पाकिस्तानी तालिबान ने बंदूक अफ़गान तालिबान की हिमायत और इक़्तिदा में उठाई, इनके अकाबर को अपने अकाबर और उनके अमीरुल मोमिनीन को अपना अमीरुल मोमिनीन मानते हैं। चुनांचे जब उन्होंने ये देखा कि तालिबान ने मुसल्लह जद्दोजहद के ज़रिए अमरीका, नेटो जैसी ताकतों को शिकस्त दे दी, तो फितरी तौर पर पाकिस्तानी तालिबान और दीगर मजहबी अस्करी ताकतों का मोरल भी बुलंद हो गया। दूसरी जानिब सिंध में भी सिक्योरिटी अलर्ट जारी कर दिया गया है। हुकूमत सिंध ने सिंध पुलिस और DG रेंजर्स को आगाह किया है कि 3 कालदम तंजीमों ने सूबे के 3 बड़े शहरों कराची, हैदराबाद और सखर में बड़ी दहशतगर्द कार्रवाइयों का मंसूबा बनाया है। इस हवाले से मुतल्लिका और मज़कूरा हुकाम को रवाना करदा ख़त के मुताबिक इन अलहदगी पसंद कालदम तंजीमों में बलोचिस्तान रेवोल्यूशन आर्मी BRA, बलोच राजी जाय सिंगर हरास और सिंध रेवोल्यूशन आर्मी SRA शामिल हैं। इस मकसद के लिए मज़कूरा तंजीमों ने वाबस्ता दहशत गर्दों में असला, गोला बारूद भी तकसीम कर दिया है। ख़त में कहा गया है कि बरामदा बुगटी का साला शुजा बुगटी कराची के ज़िला जनूबी में रिहाइश पजीर और कराची यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम है। वो इंटेलिजेंस कमांडर के तौर पर अपनी तंजीम को तकनीकी मालूमात फराहम करता है। वो जामिया कराची के तलबा को अपनी कालदम तंजीम में शामिल और सखर में दहशतगर्द कार्रवाइयों का मंसूबा रखता है, जिसके लिए अहदाफ मुकर्रर कर लिए गए हैं। हालात एक हद तक तशवीशनाक हो चुके हैं कि सिर्फ सहाफ़ी या अपोजिशन इस पर संजीदगी का इजहार नहीं कर रही, बल्कि हुकूमती वज़रा भी इस बात से आगाह हैं और अपनी तशवीश बता रहे हैं कि हालात चाहे अमन व अमान के हो या मईशत के, वो शदीद बहरानी हालत में हैं। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने IMF की शराइत को लेकर इंतहाई तशवीश का इजहार भी कर दिया है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने IMF के कुछ मुतालबात को अवाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया है।
احسن اقبال نے کہا ہے کہ IMF پروگرام کے ساتھ چلنا ہے، لیکن IMF کے کچھ مطالبات عوام کے لیے ناقابل برداشت ہیں۔ انہوں نے کہا کہ IMF سے شرائط نرم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ فوج، اسٹیبلشمنٹ یا عدلیہ ہو، ان سب کو یہ سمجھ لگ جائے گی کہ 4 سال کا جو تجربہ ملک کے ساتھ کیا گیا، اس کا خمیازہ قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا جب دنیا میں گیس انتہائی سستی تھی تب PTI نے نہیں خریدی، لیکن جب دنیا میں پیٹرول مہنگا ہوا تو یہ سستا کر کے ملک کو خسارے میں جھونک گئے۔ پاکستان کی تاریخ کا 80% قرض عمران خان کے دور میں لیا گیا ہے اور ان کا قرض ہمارے حصے میں آیا ہے۔ 1 اپریل کو وزارت خزانہ کہہ چکی تھی کہ آخری سرمائی کے ترقیاتی بجٹ کا پیسہ نہیں ہے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا ہم ملک سنبھالنے آئے تھے اور سنبھالا۔ جب انہوں نے IMF کا معاہدہ توڑا تو اس وقت سے ملک کے ڈیفالٹ کا داؤ پیچ لگنا شروع ہو گیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ مگر ہم نے مشکل فیصلے کیے اور ملک کو دوبارہ IMF پروگرام میں شامل کیا اور ڈیفالٹ سے بچایا۔ جب $1 بلین کی پیمنٹ ہونا تھی تو پھر PTI نے شور مچایا کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا، اور ہمارا دشمن نہیں کہہ رہا یہ کوئی کہ ملک دیوالیہ ہو جائے گا، لیکن عمران خان اور PTI نے ایک نفسیاتی جنگ پاکستان کے خلاف شروع کر رکھی ہے۔ احسن اقبال نے مزید کہا کہ وزیر خزانہ کہہ چکے ہم سب IMF کے معاہدے پر کاربند اور پرعزم ہیں کہ ہم نے ساتھ ساتھ چلنا ہے۔ ہمارا فرض ہے کوشش کریں کہ عوام کے لیے کم سے کم بوجھ ڈالیں۔ اس وقت پہلی مہنگائی کی سطح دنیا میں بہت اوپر ہے۔ ہم پر $30 ارب کا ماحولیاتی ڈیزاسٹر بھی ہوا۔ ہم نے وہ چیزیں بہت محتاط طریقے سے لے کر چلنی ہیں۔ دوسری جانب صوبوں کے حالات یہاں تک گمبھیر ہو چکے ہیں کہ سرکاری ملازمین کو دینے کے لیے تنخواہوں کا بجٹ بھی موجود نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا کے بعد اب یہی حالات بلوچستان میں بھی نظر آ رہے ہیں۔ بلوچستان کو وفاق سے نیشنل فائنانس کمیشن NFC ایوارڈ کا پورا شیئر نہ ملنے پر صوبائی حکومت مالی مشکلات کا شکار ہو گئی ہے۔ صوبائی حکومت کو جہاں اگلے ماہ 3 لاکھ سرکاری ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی میں مشکل پیش آ رہی ہے، وہیں متاثرین سیلاب کے لیے وفاقی حکومت سے امداد نہ ملنے پر حکومتی اور اپوزیشن اراکین اسمبلی سراپا احتجاج بنے ہیں۔ بلوچستان کو رواں مالی سال جولائی سے نومبر تک NFC ایوارڈ میں حصے کا $30 ارب کم ملنے سے صوبے کا مالی بحران شدت اختیار کر گیا ہے۔ صوبائی محکمہ خزانہ کے مطابق رائلٹی کی مد میں گزشتہ مالی سال بھی صوبے کو وفاق سے $11 ارب کم ملے تھے۔ اس کے علاوہ PPL سوئی رائلٹی کی مد میں بلوچستان کے 30 ارب سے زائد کی رقم وفاق کے ذمہ ہے۔ محکمہ خزانہ کے ذمہ داروں کا کہنا ہے کہ مرکز سے صوبے کے محصولات اگر بہتر نہ ہوئے تو اگلے ماہ سرکاری ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی ممکن نہ ہو سکے گی۔ وفاقی حکومت اس وقت انتہائی مشکلات کا شکار ہے، یہاں تک کہ پالیسی بنانے اور ملک میں خوشحالی کی خبر سنانے کی بجائے ماضی کی غلطیوں کا ڈھڈورا پیٹا جا رہا ہے۔ وفاقی وزیر رہنما خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ اور بیوروکریسی سمیت پوری اشرافیہ موجودہ ملکی مسائل کی ذمہ دار ہے۔ لاہور میں خواجہ رفیق شہید کی برسی پر سیمینار ہوا جس میں میثاق جمہوریت کو میثاق معیشت تک توسیع دینے اور کشمیریوں کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مکمل حق خودارادیت دینے کی قراردادیں بھی منظور کی گئیں۔ سیمینار سے خطاب میں خواجہ آصف نے کہا کہ نواز شریف کمپرومائز کر جاتے تو پاناما سمیت کسی چیز سے کچھ نہ نکلتا۔ ہم اپنا سیاسی سرمایہ ملک و قوم پر خرچ کر چکے، اس لیے ہم بلیک میل ہو کر کسی صورت انتخابات نہیں کروائیں گے۔ انہوں نے کہا PTI والوں کے استعفے قبول کر لیے جانے چاہیے۔ عمران خان کی وفاداری سے پیسے تک محدود ہے۔ ملک کو دیوالیہ پن کے قریب لانے پر عمران خان اور ان کو لانے والوں سے بھی پوچھا جانا چاہیے۔ وزیر ریلوے اور ہوا بازی خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ کوئی کسی کو سیاست سے مائنس نہیں کر سکتا۔ خدارہ سیاست اور جمہوریت کی ریڈ لائن کو کراس نہ کریں۔ استعفوں اور اسمبلیاں توڑنے کی سیاست ختم ہوگی تو 5واں مارشل لاء نہیں لگے گا۔ وہیں دوسری جانب تحریک انصاف ان حالات کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا بھرپور اعادہ کیے بیٹھی ہے۔ بجائے اس کے کہ عوام کی حالت پر رحم کیا جائے، تمام رہنما ایک پنچ پر بیٹھ کر ملک کا سوچیں، لیکن افسوس کہ ان حالات میں عوام کو مزید مایوس کرنے کے لیے تحریک انصاف نے ایک وائٹ پیپر جاری کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔
پاکستان تحریک انصاف نے ملک میں معاشی اور انسانی حقوق کی صورتحال پر وائٹ پیپر جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں فواد چودھری نے کہا کہ پی ٹی آئی نے بنیادی اصلاحات کے لیے ورکنگ گروپ تشکیل دیے ہیں جو معیشت اور گورننس پر سفارشات تیار کر رہے ہیں۔ ماہرین کی تجاویز کی روشنی میں وائٹ پیپر جاری کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان مارچ اپریل میں انتخابات ہوتے دیکھ رہے ہیں، 11 جنوری سے بہت پہلے اعتماد کا ووٹ لے لیں گے، جبکہ نون لیگ کے کچھ اراکین بھی رابطے میں ہیں جنہیں ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ حالات کہاں جاتے ہیں یہ تو وقت بتائے گا، مگر ان حالات میں ملک کے خلاف اور عوام کو مزید پریشان کرنے والوں کا نام تاریخ میں سیاہی سے ہی لکھا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔